हम तुम्हारे साथ हैं। इस्राइल मुर्दाबाद, यहूदियत मुर्दाबाद। एक दिन फलस्तीन आजाद होगा, इनका खून रायगा नहीं होगा। फलस्तीन, हम तुम्हारे साथ हैं, हम शहीद होने को भी तैयार हैं। मैं शहीद होने को तैयार हूँ। फलस्तीन, मैं तुम्हारे लिए शहीद होना चाहती हूँ। मेरा खून फलस्तीन के लिए है। फलस्तीन आजाद होगा। यहूदियत मुर्दाबाद, यहूदियत मुर्दाबाद। Just under the dome of the Rock, Israeli police unleashed clouds of tear gas, deafening and blinding stun grenades. While some Palestinians made their way out, others advanced, throwing stones and bottles at officers. फनकार बरादरी फलस्तीनी मुसलमानों के लिए सड़कों पर निकल आई। पाकिस्तान आर्टिस्ट यूनिटी के ज़ेरे एहतमाम फनकारों ने फलस्तीनी मुसलमानों के साथ अजहारे यकजहती के लिए लाहौर प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया। ताहिर बुखारी की रिपोर्ट। फनकारों ने बैनर्स और प्ले कार्ड उठा रखे थे। उन्होंने इसराइल के खिलाफ और फलस्तीन के हक में खूब नाराबाजी की। जुल्म तो जुल्म है, वो पाकिस्तान में हो या फ़लस्तीन में हो, इस पे तो हम लोगों को पूरा हक है कि हम इसके साथ पूरा आज आए हुए हैं आपके प्रेस क्लब के सामने। इस बात पे पूरा हम लोग कर रहे हैं कि अल्लाह ताला रहमतें करें, अपना फजल करे और ये जो जुल्म है उसको कम करें। फनकारों का कहना था कि हम इसराइल की तरफ से फलस्तीनी मुसलमानों पर ढाए जाने वाले मुजालिम की शदीद मजम्मत करते हैं और आलमी क़ुव्वतों से मुतालबा करते हैं कि वो इसराइल को समझाएं, क्योंकि इसराइल आलमी जंग को दावत दे रहा है। अगर इस तरह के मुजालिम होते रहे तो इसराइल भी अपने भयानक अंजाम से नहीं बच सकेगा। इसराइल के इस इक़दाम की हम शदीद मजम्मत करते हैं और जो आलमी ताकतें हैं हम उनसे ये तकाजा करते हैं, हम एहतजाज कर रहे हैं उनके सामने कि फ़लस्तीन को मना करे। वो मुस्लिम उम्मा से जिस तरह की छेड़खानी कर रहा है, वो एक जो आलमी जंग है उसको दावत दे रहा है और अपने अंजाम से बेखबर है। अगर हम पे इस तरह के जुल्म मज़ालिम होते रहे तो इसराइल भी अपने भयानक अंजाम से नहीं बच सकेगा। तकाज़ा करते हैं अपनी हुकूमत से भी और बैरूनी जो आलमी ताकतें हैं उनसे कि वो इसराइल पे दबाव डाले कि वो हमारे निहत्ते जो फ़लस्तीनी भाई हैं उन पे मज़ालिम बंद करे और उसको आज़ाद करे। और हम ये इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। हम दिलो जान से अपने फ़लस्तीनी भाइयों के साथ हैं। हम अपनी जान का नजराना भी उनके लिए पेश करने के लिए तैयार हैं। और फ़लस्तीन और कश्मीर जिस तरह से सुलग रहा है, कश्मीर भी वैसे ही उन्हीं मज़ालिम का शिकार है हमारे। उसके बारे में हमें वैसे ही सोचना होगा। ये जो साम्राज्य जो इस्तेमाल है, ये जो ताकतें हैं, इस तरह की जो ताकूती ताकतें हैं, इनकी सरकोबी होनी चाहिए। इस जुल्म का खात्मा होना चाहिए। ये जुल्म जो है ये ख़त्म होना चाहिए। अब हमारी जो बच्चियां हैं फ़लस्तीन की, जो हमारी बहनें हैं, बेटियां हैं, हमारी बच्चे हैं, जो मासूम बच्चे हैं, जिस तरह से उनका खून बहाया जा रहा है, दिल खून के आंसू रोता है। हमारे इख्तियार में नहीं, वरना हम न जाने हम क्या करते हैं फ़लस्तीन के साथ। The US, Israel's historic ally, called for de-escalation. The UN warned that forced evictions could amount to war crimes. Israel's Supreme Court is set to hold a hearing on the issue next Monday. फनकारों का ये भी कहना था कि हम हुकूमत पाकिस्तान के इक़दाम को सराहते हैं। मैं फ़लस्तीन के हक में यही कहना चाहूँगी। मैं सबसे पहले अपनी गवर्नमेंट को अप्रिशिएट करती हूँ कि जिन्होंने ये डिसीजन लिया कि वो तुर्की के साथ मिलकर UN के पास जाएं और उनके ख़िलाफ़ एक्शन लेने का उन्होंने जो डिसीजन लिया, मैं उसको अप्रिशिएट करती हूँ। और सेकंड, मैं UN से रिक्वेस्ट करती हूँ कि वो जो इजराइल है उसके ख़िलाफ़ सख्त एक्शन लें ताकि वो इस जुल्म ज़्यादती से बाज
آواز آ جائے. ساری دنیا جانتے ہیں عورتوں پہ بچوں پہ کسی کا انہوں نے لحاظ نہیں کیا. اتنا زیادہ ظلم کیا ہے کہ ہم لوگ دیکھنے کے بھی قابل نہیں. ہم لوگ تو وہ کلپس بھی دیکھ نہیں پاتے ہیں. آپ کو پتہ ہے آرٹسٹ ذرا اوور سینسٹیو ہوتے ہیں, تو ہم تو وہ کلپس جب آتے ہیں سوشل میڈیا پہ تو وہ دیکھنے کے قابل بھی نہیں ہوتے, ہم ان کو دیکھ بھی نہیں پاتے. اور سیکنڈ میں اپنی عوام سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ ان کے سارے برانڈس کا بائیک آؤٹ کیا جائے. یہاں پہ پیپسی, KFC, میکڈونلڈس, پیزا ہٹ, چاکلیٹس, جتنے بڑے برانڈز ہیں وہ سارے وہیں سے آ رہے ہیں, اور وہ جتنا پروفٹ ہم سے لیتے ہیں وہ ہمارے ہی خلاف, ہمارے مسلمان بہن بھائیوں کے خلاف استعمال کرتے ہیں. تو میری سب سے بڑی ریکویسٹ اپنی عوام سے ہے کہ آپ پلیز ان کی چیزوں کا بائیک آؤٹ کریں. ہم کچھ نہیں کر سکتے, ہم اتنا تو کر سکتے ہیں کہ ہم جو چیزیں ان کو جو پروفٹ جا رہا ہے اس کو بند کیا جائے. اسی طرح اگر ہماری پوری دنیا مل کے ان کا بائیک آؤٹ کرے تو میرا نہیں خیال کہ وہ اس طرح سے کچھ ہمارے خلاف کر پائیں گے. تھینک یو. فنکاروں نے مزید کیا کہا, ان کی زبانی سنیے. آج ہم فلسطین کے اظہار یکجہتی کے لیے جمع ہوئے ہیں. پاکستان کی میری عوام سے ایک ہی اپیل ہے کہ یہودیوں کی جتنی پروڈکٹ پاکستان میں آتی ہیں اس کا بائیکاٹ کیا جائے, اور پاکستان کے عوام اس کو استعمال کرنا بند کریں, کیونکہ پروڈکٹ ان کی بکتی ہے اور اسی پیسے سے وہ اسلحہ خریدتے ہیں اور وہی مسلمانوں کو نقصان پہنچایا جاتا ہے. آج بھی پاکستان کی عوام فلسطین کے ساتھ بھی کھڑی ہے, کشمیر کے ساتھ بھی کھڑی ہے. پاکستان کی عوام, پاکستان شوبز کے لوگ ہمیشہ بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں اگر مسلمانوں میں کہیں بھی کوئی نقصان پہنچایا جاتا ہے. بہرحال آج بھی ہم اس اظہار یکجہتی کے لیے جمع ہوئے ہیں. تھینک یو. احتجاجی مظاہرہ کی منتظم اداکارہ شیبہ بٹ اور جرار رضوی تھے. میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح وزیر اعظم عمران خان نے کشمیر کے مسئلے کو زندہ کیا ہے, اب عوام نے مسئلہ فلسطین کو بھی زندہ کر دیا ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ فلسطین میں مرنے والے کم نہیں ہو رہے, لیکن ان کو بچانے والے, ان کی مدد کرنے والے کہاں ہیں. ہمیں یہ سوچنا ہوگا اور ہمارے بچے کو ان کی مدد کے لیے جانا ہوگا اور ان کے لیے خون دینا ہوگا, قربانی دینی ہوگی, تبھی جا کے فلسطین آزاد ہوگا. فنکار برادری یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں, فلسطین کے ساتھ ہیں اور اظہار یکجہتی کے لیے آج پاکستان کے موسٹلی فنکار یہاں پر آئے, اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہماری جتنی بھی مسلمانوں کے ملک ہیں ان کو بھی فلسطین کا ساتھ دینا چاہیے. خصوصاً آج جتنے پاکستان کے فنکار یہاں موجود ہیں, آرٹسٹ, ڈائریکٹر ہیں, فلم ساز ہیں, اس کے علاوہ ایکٹر موجود ہیں اور میڈیا کے کافی سارے لوگ موجود ہیں, اور ہمیں فلسطین کے ساتھ ہونا ہے کیونکہ وہ مسلمان ہیں, اور ہر مسلمان کا فرض بنتا ہے کہ وہ مسلمان بھائی کا دھیان کرے. بلکہ جتنے بھی ملک ہیں, جتنے بھی دنیا کے اندر مسلمانوں کے ملک ہیں, ان کو چاہیے کہ فلسطین کا ساتھ دیں, جیسا کہ ہمارے وزیر اعظم عمران خان بھی فلسطین کا ساتھ دے رہے ہیں. پاکستان زندہ باد, فلسطین پائندہ باد. مظاہرے میں اداکارہ دردانہ رحمان, سوانا راجپوت, سوہا, سوزین, اینی طاہرہ, ہدایت کار حسن عسکری, ناصر ادیب, عباس رائے, جسی لیل پوریا, طارق تافو اور بہت سے دیگر فنکاروں نے حصہ لیا. On Friday, Palestinians decided to take their demonstration to the Al-Aqsa compound just after the last Friday prayers of this year's Ramadan. The militant group Hamas, that controls the Gaza Strip, called on protesters to stay at the site until the end of the holy month. فلسطین ہم تمہارے ساتھ ہیں, اسرائیل مرد آباد, یہودیت مرد آباد. ایک دن فلسطین آزاد ہوگا, ان کا خون رائے گا نہیں ہوگا. فلسطین ہم تمہارے ساتھ ہیں, ہم شہید ہونے کو بھی تیار ہیں, میں شہید ہونے کو تیار ہوں. فلسطین میں تمہارے لیے شہید ہونا چاہتی ہوں, میرا خون فلسطین کے لیے ہے. فلسطین آزاد ہوگا, یہودیت مرد آباد, یہودیت مرد آباد. The US, Israel's historic ally, called for de-escalation. The UN warned that forced evictions could amount to war crimes. Israel's Supreme Court is set to hold a hearing on the issue next Monday. Israel!